بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم اس سے گزشتہ ویڈیو کے اندر ہم نے بلڈ ٹرانسفن کو ڈسکس کیا تھا بلڈ ٹرانسفن ریاکشن دو طرح کے ہوتے ہیں ایک امیڈیٹ ہیں اور ایک ڈیلیڈ ہوتے ہیں ساتھ ہی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اگر یہ بلڈ ٹرانسفیژن مائنر ہوتا ہے سائن اینڈ سمٹم اتنے زیادہ نہیں ہوتے پیشنٹ کو جس اپریہنشن ہوتی ہے گھبراہٹ سی ہوتی ہے اچنگ ہوتی ہے تو امیڈیٹلی ہم بلڈ کو بند کر دیتے ہیں اور اگر یہ سائن اینڈ سمٹم مزید بڑھتے نہیں ہیں تو یہ سیلف لیمٹیڈ ہوتے ہیں اکثر اوقات پیشنٹ کا بلڈ بند کرنے سے ہی آفٹر فیو منٹس یہ تمام اس کی جو شکایات ہیں یہ سب سائڈ ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور اس کے لیے کوئی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی لیکن دوستوں اگر بلڈ ٹرانسفیومر ریئیکشن سویر قسم کا ہوتا ہے تو اس کو ٹریٹ کس طرح کرنا ہے وہ ایک ایک کر کے آج آپ کے سامنے میں ڈسکس کروں گا تو دوستوں چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف دوستوں جب بھی کسی کو آپ بلڈ لگاتے ہیں تو یہ بلڈ ٹرانسفر ریاکشن جو ہوتا ہے اس کو پریڈکٹ تو آپ کر نہیں سکتے یعنی ان ہونی جو آتی ہے اس کے لیے پہلے سے ہی تیار رہنا چاہیے تو آپ اپنی ایمرجنسی ٹرے ہر ہاسپٹل کے اندر اور اسپیشلی لیب کے اندر جس کے اندر ایمرجنسی ڈرگز موجود ہوں وہ ریڈی ہونا چاہیے اور ساتھ ہی پیشنٹ کو سائن اینڈ سمٹمز کے بارے میں پہلے آگاہ کر دیا جائے بتا دیا جائے کہ اگر آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے آپ کو سردی لگنا شروع ہوتی ہے باڈی کے اوپر ریشیز بننا شروع ہوتے ہیں یا آپ کو خارش ہونا شروع ہوتی ہے تو آپ نے فوراں ڈاکٹر صاحب کو یا وہ بندہ جو اپوائنٹڈ ہے بلڈ لگانے کے لیے اس کو امیڈیٹلی جا کے انفارم کرنا ہے تو دوستو سب سے پہلا جو کام اگر بلڈ ٹرانسفی ریاکشن ہوتا ہے جو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آپ نے بلڈ کو فوراں روک دینا ہے ویٹ نہیں کرنا کہ تھوڑی دیر اور ویٹ کر لیتے ہیں خیر یہ ایکشن کام ہو جائے ذرا سب یہ آپ کو شک پڑا ہے تو آپ نے بلڈ کو فوراں روک دینا ہے اور یہ بلڈ پھر دوبارہ نہیں لگانا کیونکہ ابھی تو تھوڑا سا بلڈ گیا ہے تو اس کی سائن اینڈ سمٹم آنے شروع ہو جائیں اگر یہ زیادہ لگے گا تو اس کا جو بلڈ ٹرانسفیئر ریاکشن ہوگا یہ بڑے لیول کا ہوئے ہمیں جب وارننگ سائن مل گئے ہیں تو مزید بلڈ ایسے پیشنٹ کو نہیں لگانا اگر پیشنٹ کا اس بلڈ ٹرانسفیئر ریاکشن کی وجہ سے بلڈ پریشر کم ہوتا ہے ہائپو ٹینشن ہوتی ہے جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ بلڈ لگاتے ہوئے ہمیشہ دو کینولے لگائے اور جو آپ کا دوسری سائٹ کا کانولا ہے اگر تو آپ نے بلڈ روک دیا تو اسی سائٹ پہ بھی, بھی لگا سکتے ہیں ورنہ دوسری سائٹ کو بھی یوز کر سکتے ہیں اس کے اندر 0.9% پوائنٹ پرسن نارمل سلائن پیشنٹ کو ٹرانسفیوز کیا جائے گا اب اس کی سپیڈ کا انحصار پیشنٹ کے بلڈ پریشر کے اوپر ہے اگر بہت زیادہ ہارٹ ہے تو آپ اس کو سپیڈ سے بھی دے سکتے ہیں اور دوسری امپورٹنٹ چیز ساتھ یہ آپ نے خیال رکھنی ہے کہ اگر سردیاں ہیں تو جو بھی آئی وی فلویڈ پیشنٹ کو دیا جائے اس کو باڈی ٹمپریچر کے اوپر لگا جائے کیونکہ جو ہائپو ہائپوتھرمی ہے کسی بھی چیز کا ڈرپس ہوں بلڈ ہو اگر اس کا ٹمپریچر نیچے ہوئے گا اور یہ ڈرگ ڈائریکٹ آپ کی آرٹریز یا وینز کے اندر جا رہا ہوتا ہے تو ایسی صورت میں ہائپو تھرمیا بھی بہت ہی ڈینجرس کنڈیشن ہے نمبر تین جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ اس کے دوران ہسٹامین بھی باڈی سے ریلیز ہوتی ہے اور ہسٹامین کی وجہ سے آپ کا ہے نا ہوتا ہے آپ کو اچنگ ہوتی ہے آپ کا بی پی ڈراپ ہوتا ہے ویزو ڈائلٹیشن ہوتی ہے تو ایسی صورت میں آپ اینٹی ہسٹامین بھی استعمال کرتے ہیں موس کاملی انجیکشن ایول کے نام سے آتا ہے اس کو آئی وی بھی دیا جا سکتا ہے اور آئی ایم بھی دیا جا سکتا ہے ڈپینڈنگ اپان دی سویرٹی آف دی بلڈ ٹرانسمیون ریاشن نمبر چار اگر پیشنٹ کو بہت زیادہ شیورنگ ہوتی ہے اور اس شیورنگ کی وجہ سے اس کا باڈی ٹمپریچر بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں انٹی پائرٹک انجیکشن بوفلگان آتا ہے اسی طرح انجیکشن پروواس آتا ہے یہ انجیکشن بھی پیشنٹ کو ٹرانسفیوز کیے جا سکتے نمبر پانچ باڈی کے اندر چونکہ انفلیمیشن ہو رہتی ہے تو انفلیمیشن کی صورت میں پیشنٹ کو آپ ہائیڈرو کارٹی سون یا ڈیکسا میتا سون جو بھی ان میں سے اویلیبل ہے وہ بھی پیشنٹ کو آئی وی دے سکتے ہیں دوستوں اگر آپ کا ریكشن بلڈ ٹرانسفیون کا اتنا شدید ہے کہ پیشنٹ کا بلڈ اتنا سویرلی ڈراپ ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو ریکارڈ بھی نہیں کر سکتے تو ایسی صورت میں پھر ایمرجنسی ڈرگ کا رول آتا ہے ایسی صورت میں آپ انجیکشن ایڈرینلین لگاتے ہیں کوشش کی جاتی ہے کہ یہ سب کوٹینیسلی لگایا جائے آئی وی نہ لگایا جائے کیونکہ اگر اس کو ڈائریکٹ لگاتے ہیں آئی وی تو اس سے اریدمیاز ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے دوستو یہ ساری چیزیں اگر آپ نے کر دی ون امپورٹنٹ تھنگ مور کہ پیشنٹ کی سیچوریشن چیک کریں کہ اکیوٹ لنگ انجری کی وجہ سے سم ٹائم آکسیجن سیچوریشن بھی کم ہو جاتی ہے پیشنٹ کو سائنوسز ہو سکتی ہے اس کا جو ہونٹ ہیں اس کی ہاتھ کی انگلیاں ہیں وہ یہ بلو ہو سکتی ہیں پیشنٹ ڈیفیکلٹی سے ایئر ہنگر ہو بہت لمبے لمبے وہ سانس رہا ہوتا ہے اس کی آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے اور اگر آپ کے پاس پلس آکسی میٹر ہے جو کہ ہونا چاہیے تو پلس آکسی میٹر سے آپ اس کی آکسیجن سیچوریشن بھی چیک کر سکتے ہیں اور پیشنٹ کو جتنی ضرورت ہو اس حساب سے اس کو آکسیجن بھی دی جانی چاہیے یہ تمام میئر کرنے کے بعد ہم نے بے فکر بے غم ہو کے بیٹھ نہیں جانا پیشنٹ کو کانسٹنٹ انڈر ابزرویشن رکھنا ہے خاص طور پر جو پیشنٹ کے وائٹلز ہیں اس کا بلڈ پریشر اس کا پلس ریٹ اور پیشنٹ کی آکسیجن سیچوریشن اور پیشنٹ کی یورن آؤٹ پٹ کیونکہ سم ٹائم جس طرح میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ اگر بہت زیادہ میسیب لیول کا بلڈ ٹرانسمی ریاکشن ہو تو اس بلڈ ٹرانسفیئر ریاکشن سے آپ کی باڈی کے اندر ہیموگلیبن کا لیول جو کہ آر بی سی کے اندر موجود ہوتی ہے اس ٹائم تو یہ تکلیف نہیں دیتی یا فائدہ مند ہوتی ہے آکسیجن کیریئنگ کا یہ کام کرتی ہے لیکن جب یہ فری کنڈیشن میں بلڈ میں آ جائے اور کڈنی کے اندر چلی جائے تو کڈنی کے لیے یہ بہت ہی نیفروٹاکسک ہے اس کی ٹیوبولز کو ڈیمیج کرتی ہے جس کو ہیموگلوبن یوریا کہا جاتا ہے تو پیشنٹ کا یورن آؤٹ پٹ بھی ہم نے مینٹین کرنا ہے اور اگر کسی پیشنٹ کا بی پی بہت زیادہ ڈراپ ہو گیا اور وہ چلنے کے قابل نہیں ہے تو ایسی صورت میں آپ پیشنٹ کا کیسیٹل بھی پاس کر سکتے ہیں تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی اگلی ویڈیو کے اندر ہم بلڈ ٹرانسفیژ ریاکشن کی کمپلیکیشن کو ڈسکس کریں گے آج کے لیے اتنا ہی دعوؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ پاکستان زندہ آباد